अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद कहते हैं। प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। ख़बरें आपके सामने रखते हैं। चीनी टेक्नोलॉजी पाकिस्तान में मुंतकिल करने की तजवीज़, 2 साल में तरक्की के अहदाफ हासिल कर लेंगे। इमरान खान पाकिस्तान की हर तरह मदद जारी रखेंगे। सदर शी जिन चीनी मंडियों तक ड्यूटी फ्री रसाई, दूसरे पाक चीन आज़ाद तजारती मुआहदे पर दस्तखत। सी पैक में तोसी, 2 मुआहदे, 16 समझौते। पेशावर से कराची रेलवे लाइन डबल की जाएगी। ML1 मंसूबा 5 साल में मुकम्मल होगा। ड्यूटी फ्री में टेक्सटाइल, केमिकल इंजीनियरिंग, फूड आइटम्स, फुटवेयर, प्लास्टिक की मसनूआत शामिल। बरामदात $6.5 अरब बढ़ने की तवक्को है। हुक्काम वजारत ख़जाना। इमरान खान बढ़ती हुई महंगाई से आगाह आवाम और रियासत की रिट बहाल करेंगे। फिरदौस आशिक अवान का पंजाब के मुख्तलिफ शहरों का तूफ़ानी दौरा। 3 माह चैलेंजेस हैं, 6 माह बाद बेहतरी होगी। आज़म सबाती अपोजिशन की नींदें हराम कर देंगे। मुआमले खुसूसी इत्तलात। परवेज़ खटक के भाई आज वजारत का हलफ उठाएंगे। मुल्क की सियासत पर PP, नून लीग, PTI के चंद खानदानों का राज। बुज़दार वज़ीर आला रहेंगे। इमरान का तहरीक इंसाफ के तमाम धड़ों को वाज़ेह पैगाम। रोज़ाना एक्सप्रेस पाक चीन आज़ाद तिजारत ML1 मुआहदे पर दस्तखत। हालात जैसे भी हों, पाकिस्तान के इक़्तिदार आला और कौमी वक़ार की हिमायत जारी रखेंगे चीनी सदर। नवाज शरीफ को दिल का नहीं, इक़्तिदार और लंदन जाने का दर्द है। फिरदौस आशिक। पाकिस्तान रेलवे 350 अरब खसारे में डूबे। महकमे की आमदन में 2.5 करोड़ रुपए इजाफा। अंग्रेजी अखबारात। PM rounds off China visit with a raft of accords. Peace deal hinges on Taliban ceasefire. US Imran Putin meeting fails to materialize. Pakistan to get duty-free access to Chinese markets. News की खबरें। US seeks Pak help for wooing Taliban to talks. Dawn political reasons behind Assad's ouster. Pakistan China enter second stage of free trade. Privatization of 7 PSEs to be discussed with IMF. नाज़रीन, आज हमारी गुफ्तगू का महवर यही सारी ख़बरें रहेंगी और जनाब जमील अहमद ख़ान साहब हमारा साथ देंगे इस गुफ्तगू में। लेकिन जमील साहब से सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करेंगे ब्रेक के बाद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद कहते हैं। प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। ख़बरें आपके सामने रखते हैं। चीनी टेक्नोलॉजी पाकिस्तान में मुंतकिल करने की तजवीज़, 2 साल में तरक्की के अहदाफ हासिल कर लेंगे। इमरान खान पाकिस्तान की हर तरह मदद जारी रखेंगे। सदर शी जिन चीनी मंडियों तक ड्यूटी फ्री रसाई, दूसरे पाक चीन आज़ाद तजारती मुआहदे पर दस्तखत। सी पैक में तोसी, 2 मुआहदे, 16 समझौते। पेशावर से कराची रेलवे लाइन डबल की जाएगी। ML1 मंसूबा 5 साल में मुकम्मल होगा। ड्यूटी फ्री में टेक्सटाइल, केमिकल इंजीनियरिंग, फूड आइटम्स, फुटवेयर, प्लास्टिक की मसनूआत शामिल। बरामदात $6.5 अरब बढ़ने की तवक्को है। हुक्काम वजारत ख़जाना। इमरान खान बढ़ती हुई महंगाई से आगाह आवाम और रियासत की रिट बहाल करेंगे। फिरदौस आशिक अवान का पंजाब के मुख्तलिफ शहरों का तूफ़ानी दौरा। 3 माह चैलेंजेस हैं, 6 माह बाद बेहतरी होगी। आज़म सबाती अपोजिशन की नींदें हराम कर देंगे। मुआमले खुसूसी इत्तलात। परवेज़ खटक के भाई आज वजारत का हलफ उठाएंगे। मुल्क की सियासत पर PP, नून लीग, PTI के चंद खानदानों का राज। बुज़दार वज़ीर आला रहेंगे।
عمران کا تحریک انصاف کے تمام دھڑوں کو واضح پیغام. روزنامہ ایکسپریس. پاک چین آزاد تجارت ML1 معاہدے پر دستخط. حالات جیسے بھی ہوں پاکستان کے اقتدار اعلیٰ اور قومی وقار کی حمایت جاری رکھیں گے چینی صدر. نواز شریف کو دل کا نہیں اقتدار اور لندن جانے کا درد ہے. فردوس عاشق. پاکستان ریلوے 350 ارب خسارے میں ڈوبے محکمے کی آمدن میں 2.5 کروڑ روپے اضافہ. انگریزی اخبارات. PM rounds off China visit with a raft of accords. Peace deal hinges on Taliban ceasefire. US. Imran Putin meeting fails to materialize. Pakistan to get duty-free access to Chinese markets. News کی خبریں. US seeks Pak help for wooing Taliban to talks. Dawn. Political reasons behind Assad's ouster. Pakistan China enter second stage of free trade. Privatization of 7 PSEs to be discussed with IMF. ناظرین آج ہماری گفتگو کا محور یہی ساری خبریں رہیں گی اور جناب جمیل احمد خان صاحب ہمارا ساتھ دیں گے اس گفتگو میں. لیکن جمیل صاحب سے سوال جواب کا سلسلہ شروع کریں گے بریک کے بعد. ناظرین خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج. جناب جمیل احمد خان صاحب ہمارے آج کے مہمان ہیں, سابق سفیر اور تجزیہ نگار. انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم جمیل صاحب. السلام. جمیل صاحب پہلے تو تھوڑی سی بات پاک چائنا تعلقات پہ اس حوالے سے کر لیتے ہیں کہ ظاہر ہے ہمارے PM صاحب چائنا کے دورے پہ تھے. 4 روزہ سرکاری دورہ تھا. فری ٹریڈ کا ایک نیا یعنی ایکسٹینڈڈ معاہدہ اب سامنے آیا ہے. رزاق داؤد صاحب نے پہلے بھی کہا تھا کہ اس سے پاکستان کو خاصا فائدہ پہنچے گا. تو اب تھوڑی سی چیزیں مٹیریلائز ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہیں. آپ کیا فرمائیں گے؟ جی یقیناً یہ وزٹ تو بہت اہمیت کا حامل ہے اور چائنا کے ساتھ جتنے بھی ہمارے جب بھی انگیجمنٹ ہوتی ہے اس میں بات تو ظاہر اہمیت کی ہوتی ہے. لیکن ہمیں ایک چیز کو نہیں بھولنا چاہیے کہ ممالکوں کے درمیان چاہے کتنے بھی گہرے دوست ہوں اور کتنے ہی ان کے پختہ مراسم ہوں, لیکن وہ ہر ملک پہلے اپنا مفاد دیکھتا ہے. تو اسی طرح چائنا کیونکہ اس وقت جس BRI کے تحت دنیا کو اس نے جیو اکنامک ان کا انٹرسٹ اپنے فیور میں لانے کی کوشش کر رہا ہے اور لانا بھی چاہیے اسے کیونکہ اتنے پیسے خرچ کر رہا ہے. جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے اس میں اس وقت 74 ممالک اس سے منسلک ہو چکے ہیں, چاہے انہوں نے MOU سائن کیا ہے یا دوسرے لیٹر آف انکلینیشن کے تحت. اور پھر جو یہ ہوئی ہے فورم کی میٹنگ, بیلٹ اینڈ روڈ فورم کی میٹنگ, دوسری میٹنگ ہے یہ. اس میں 37 ممالک کے سربراہان حکومت کے یا مملکت کے سربراہان اور تقریباً 500 ڈیلیگیشنز آئے ہیں, 124 ممالک سے لوگ آئے ہیں. تو یقیناً اس کی اہمیت کا تو اندازہ ہو سکتا ہے. اس کے باوجود کہ امریکہ سے کوئی شخص نہیں آیا اور امریکہ اس کی نہ صرف ایک مرتبہ کئی مرتبہ پریزیڈنٹ لیول سے لے کے اپنے وزیر خارجہ کے لیول تک امریکہ میں وہ اس کے بارے میں تحفظات ہی نہیں مخالفت کرتے رہے ہیں BRI کی. وجہ اس کی یہ ہے کہ اس وقت دنیا کی سب سے مضبوط قوت امریکہ ہی گردانی جاتی ہے اور وہ کس لحاظ سے, خاص طور پہ ملٹری مائٹ کے لحاظ سے. اب اکنامک جو گروتھ ہوئی ہے یا جیو اکنامک انفلوئنس بڑھ گیا ہے چائنا کا, تو آپ یاد رکھیں کہ جیو اکنامک انفلوئنس جب بھی بڑھتا ہے تو اسے یا تو ملٹری اس کے انفلوئنس کے انڈر بڑھایا جاتا ہے. چائنا نے اس کا ریورس کیا ہے. اس وقت چائنا نے اس وقت جیو اکنامک کا انفلوئنس بڑھا کے اپنے اسٹریٹجک اہداف حاصل کر رہا ہے, کیونکہ اس کے بغیر دونوں چل نہیں سکتے ہیں. یہ اکنامکس اور اس کی اپنے اسٹریٹجک اہداف یعنی کہ ملٹری کے اس کے جو اپنے عزائم ہیں یا اس کی جو سپورٹ ہے اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے وہ ضروری ہے. تو اس لحاظ سے یہ ہو رہا ہے. تو اسی کا شاخسانہ یہ ہے کہ امریکہ نے اپنے ایلائز یعنی انڈیا, فلپین, آسٹریلیا, ان ساروں جاپان ان کو ملا کے اپنا الائنس بنایا ہے جو میری ٹائم سلک روٹ ہے, یعنی کہ جو سمندر کے ذریعے جاتا ہے ساؤتھ چائنا سی تک. تو اس کو اور دوسری طرف چائنا نے اسٹرنگ آف پرل کیا ہوا ہے جس میں پاکستان ہے, جس میں کہ بنگلہ دیش ہے, جس میں کہ برما ہے, جس میں اور ممالک اس طرح ساتھ چل رہے ہیں.
تو یہ جو اس میں صف بندیاں ہو رہی ہیں وہ اسی لیے کہ کسی سٹیج پر کوئی اکنامک انٹرسٹ جو ہے ختم. یہ بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اس وقت جو امریکہ کا ڈیفنس کا بجٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے چائنا سے. امریکہ کا ڈیفنس کا بجٹ اس وقت 645 سے زیادہ بلین ڈالرز کا ہے، جبکہ چائنا کا صرف 151 بلین ڈالر کا ہے. تو اتنا ہی اس میں تضاد، اتنا ہی اس میں ہے فرق ہے. اور اس میں چائنا کا ارادہ ہے، میں آ جاتا ہوں اس پہ BRI اور اس پہ سی پیک کے ہمارا مسئلہ ہے، ہم اس پہ آ جاتے ہیں. لیکن میں تناظر اس لیے دیا ہے یہ کہ اب چائنا اپنی ملٹری مائٹ بڑھا رہا ہے، ہر سال 10% بڑھا رہا ہے. 2030 تک چائنا تقریباً 400 بحری بیڑے بنا لے گا اپنے، اور بڑے ہی آیا پائے کے اور ٹیکنالوجی کے لحاظ سے جب وہ بنا لے گا تو اس کی انفلوئنس اور زیادہ ہو جائے. اس کو ایک منٹ یہاں چھوڑتے ہوئے اب آ جاتے ہیں. تھوڑا سا یہ کہ میرے خیال ناظرین تھوڑا سا اور واضح سمجھ لیں گے کہ چائنا کو یہ میرا خیال ایج حاصل ہے کہ چائنا ٹیکنالوجی کے حوالے سے کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہے بنسبت دیگر ممالک کے جنہیں ویسٹ سے ہی اسلحے کی خریداری یا ٹیکنالوجی پر ڈیپینڈنس کرنی پڑتی ہے. کیا کہیں گے؟ بڑی خوبصورتی کے ساتھ چائنا آہستہ آہستہ اس نے امریکہ سے بہت ساری ٹیکنالوجی اپنے پاس ٹرانسفر کر لی ہے، اور ہزاروں لاکھوں اپنے اسٹوڈنٹس بھیج کے اپنے لوگوں کو وہاں پڑھا کے نوکریاں کروا کے امریکہ میں. اور دوسرا یہ ہے کہ وہاں کی ٹیکنالوجیکل کمپنیز جو ہیں ان کو چائنا میں اتنی فیسیلٹیز دی گئی، ہزاروں کی تعداد میں کمپنیاں ہیں جنہوں نے چائنا میں اپنے وہ فیکٹریاں کھولی ہیں، اور اس کی وجہ سے چائنا. اور پھر چائنا نے اب سی پیک کی بات کر لیتے ہیں یا آپ بیلٹ اینڈ روڈ کی بات کر لیتے ہیں. پاکستان میں شاید ہی کوئی 1-2 PhD ہو اس معاملے میں. چائنا میں تقریباً 150 PhD اس وقت موجود ہیں اس پروجیکٹ کے لیے جو اپنی تحقیق کرتے ہیں. تو چائنا اس حد تک جاتا ہے. تو لہٰذا یس، انہوں نے اپنی ٹیکنالوجی حاصل کر لی ہے، لیکن اب بھی یورپین یونین کے ساتھ اور امریکہ کے ساتھ جو بہت ساری ایسی ٹیکنالوجی ہیں، کیونکہ اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ ٹیکنالوجی کے لحاظ سے، تحقیق کے لحاظ سے امریکہ اب بھی نمبر 1 ہے. اور چائنا اس نے ہمیشہ اس پہ نظر رکھی ہوئی. یہی وجہ ہوتی ہے کہ جب امریکہ کا اگر کوئی ڈرون گرا لیا جاتا ہے، چاہے وہ کہیں ایران میں ہو یا پاکستان میں ہو، تو چائنا سب سے پہلے کوشش کرتا ہے کہ کس طرح اس پہ ریورس انجینئرنگ کر کے دے. تو بہرحال چائنا نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ یہ ساری چیزیں ٹیکنالوجی میں بہت آگے پہنچ گیا ہے، لیکن اب بھی امریکہ میں. تو آ جاتے ہیں اس بات پر کہ یہ جو وزٹ تھا ہمارا، جس میں کہ ہمارے پرائم منسٹر گئے ہیں، 2 تناظر اس کے دیکھ لیتے ہیں. کچھ کرٹیسزم آئی ہوئی ہے اخبار میں، ہماری کو ساتھی ہیں انہوں نے کی ہوئی ہے، کسی حد تک درست بھی ہے، لیکن اس کی اتنی میں اہمیت دیتا نہیں کہ پرائم منسٹر کی صرف ایک ایتھوپیا کے پرائم منسٹر سے آن دا سائڈ میٹنگ ہوئی ہے، سائڈ لائن پر، اور دوسری ان کی آذربائیجان وغیرہ کی کسی پیوٹن سے کہا کہ نہیں ہو پائی، نہ پیوٹن سے نہ اور بہت سے ممالک کے 47 آئے تھے. اور یہ بہت آسان کام ہوتا ہے. جب میں بھی تھا تو ہم پہلے سے ساری اپنی وہ رابطے کر لیتے تھے. فارن آفس انوالو ہو یا نہ ہو، وہاں کا سفیر ہی اپنے کاؤنٹر پارٹ سے رابطے کر کے وہ میٹنگوں کا وہ پہلے سے حاصل کر لیتا تھا. ضرور کہیں نہ کہیں کچھ لغزش رہ گئی ہے، ورنہ یہ میٹنگز بڑی آسان ہوتی ہیں، ہو جانی چاہیے تھی. اس کی آپٹکس بڑے اچھے ہوتے ہیں، اور خاص طور پر رشیا کے ساتھ اس وقت ہمارے مراسم اچھے ہونے چاہیے، اس لیے کہ وہ بلاک جو ہمارا یہ بن رہا ہے اس میں کمفرٹ لیول بھی ہونا چاہیے، اور یہ سگنلنگ جو ہے اس کی وہ امپورٹنٹ ہے دونوں ممالک کے لیے. اس کو دوسرے لوگ ایکسپلائٹ کرتے ہیں. اب آ جاتے ہیں کہ جو فری ٹریڈ کا تھا. فری ٹریڈ تو چائنا سے ہم کافی پہلے سے ہم نیگوشیٹ کر رہے تھے کہ ہمارے فیور میں. چائنا کے اس وقت 11.45 جو ہے وہ ہمیں کرتا ہے بلین، یعنی تقریباً 12 بلین ڈالر کے وہ ہمیں کرتا ہے ایکسپورٹ، اور ہم 1.75 جو کرتے ہیں. تو ٹریڈ ڈفرنس ہمارا بہت زیادہ ہے. اور چائنا ظاہر ہے ہمارا پہاڑ ہمالیہ سے اوپر اور سمندروں سے گہرا اور شہد سے میٹھا اور اسٹیل سے مضبوط دوست ہے. تو یقیناً ہماری یہ توقعات تھی. تھوڑی سی پیش رفت ہوئی ہے، لیکن ہم چاہیں گے کہ کم از کم کچھ اور نہیں تو ٹریڈ تو بیلنس ہو جائے. ٹھیک ہے، چائنا مینوفیکچرنگ کے لحاظ سے، سروسنگ کے لحاظ سروس کے لحاظ سے بہت ساری چیزیں بناتا ہے اور سستی بناتا ہے، لیکن چائنا کیونکہ ہمارا اتنا اچھا دوست ہے تو یہ بھی کوشش کرے کہ ہم سے بھی ایسی چیزیں لیں. اور سب سے بڑی بات ہے آسیان کو چائنا نے کنسیشنز دیے ہوئے تھے، اب وہ کنسیشن ہمیں وہ دینے جا رہا ہے. ہمیں پہلے دے دینا چاہیے تھا. اس میں کچھ میرا خیال ہے کہ ہماری بھی کمائی گی رہی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے ہمیں وہ فیسلٹیز نہیں ملی. اب اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ دیکھیں، یہ تمام باتیں کرنے کے بعد میں اس کو بہت ہی اس کو کلیدی اس لیے سمجھتا ہوں، اور اس کی اہمیت کی بات اس لیے سمجھتا ہوں کہ پاکستان پہ اس کا مثبت اثر پڑے گا اکنامکلی. اب اس کی جو اسٹریٹجک اثرات ہیں، یعنی کہ اس کے باقی مضمرات ہیں،
وہ میرا خیال ہے کہ میں اشارہ دے دیتا ہوں کیونکہ اس پہ ٹائم بڑا لگ جائے گا. اگر پورا ایک پروگرام رکھیں تو اس پہ بتایا جا سکتا ہے. ہمیں اکنامکلی دیکھیں, جب ہمارے ملک میں کوئی بھی ملک نہیں آ رہا تھا انویسٹمنٹ کے لیے تو چائنا آیا. ایک کرٹیسزم یہ ہے, جب میں جاتا ہوں لیکچر وغیرہ دینے کے لیے یونیورسٹیز میں مختلف جگہوں پر, تو کرٹیسزم یہ آتی ہے کہ دیکھیں جی روڈ بن رہے ہیں, یہ ہو رہے ہیں, چائنیز اپنے لوگ لے آئے ہیں, ہمارے تو بس مزدور وغیرہ ٹھیکیدار چھوٹے موٹے, اور کوئی اس میں لوگوں کی زندگیوں میں کوئی فرق نہیں آیا ہے. جب انفراسٹرکچر بن رہا تھا تو ظاہر ہے وہاں کے جو مٹی لانے والے لوگ یا چھوٹے موٹے جو کانٹریکٹر ہیں, باقی تو سارا چائنا کا اپنا طریقہ یہی ہے. اور میں جب امریکہ میں بھی تھا یا جب میں اس میں افریقہ میں جب تھا خاص طور پر, تو میں نے دیکھا کہ چائنا کا یہی طریقہ کار ہے افریقن کنٹریز میں جہاں جہاں ان کے پاس پروجیکٹ ہے کہ زیادہ تر اپنے لوگ لے کے آتے ہیں. لیکن اب سلسلہ چینج ہو رہا ہے, چائنا کی آبادی کم ہو رہی ہے. چائنا کی ویجز جو ہیں, جب چائنا نے سٹارٹ کیا تھا اپنی اکنامک بوم, تو اس وقت چائنا کی جو مزدوری تھی ایک مزدور کی, وہ سینٹس میں تھی, تقریباً 70-80-90-100 سینٹ کے قریب. اور اب یہ ہے وہ ڈالرز میں ہے, تقریباً $8-9. تو وہ مہنگا ہوتا جا رہا ہے, لہٰذا وہ جا رہے ہیں ایسے ممالک میں, اور پاکستان انہیں سب سے بہتر ملک ملے گا. 2 ایگریمنٹ جو ہوئے ہیں میرے لیے خاص طور پہ M1 کا, یعنی کہ ریلوے لائن جو پشاور سے لے کے کراچی تک اگلے 5 سال میں, وہ ان کے لیے نہایت, ہمارے لیے بھی, ان کے لیے یعنی کہ چائنا کے لیے بہت ہی اہمیت کی حامل ہے, کیونکہ اس سے جو ان کا اسٹیٹ آف ہارمس والا معاملہ, اور جو سمندر کے ذریعے 2.5 مہینے لگتے ہیں ان کو اپنے مال برداری میں, 80% تیل چائنا میں جو انرجی جاتی ہے وہ اس راستے سے جاتی ہے, اور وہ 2.5 سے 3 مہینے میں پہنچتی ہے وہاں. جب یہ بن جائے گا یہ روٹ ہمارا سی پیک, میں سی پیک کو کہتا ہوں کہ اٹس دا فلیگ شپ پروجیکٹ آف دی بیلٹ اینڈ روڈ, یعنی کہ یہ سب سے اہم سیگمنٹ ہے یہ اس کا. جب یہ بن جائے گا تو صرف اور صرف یہ 5,000 کلومیٹر رہ جائے گا, جبکہ 16,000 کلومیٹر سمندر میں جہاز 20 ناٹیکل سے آگے نہیں جا سکتا. یہاں تو 60 کی سپیڈ سے جائے گا, اور یہ فاصلہ 5,000 میل کا رہ جائے گا, اور 1 ہفتے میں وہ پہنچ جائیں گے بجائے 2.5 مہینے کے. تو ان کا تو اسٹریٹجک لحاظ سے بھی کہ یہ جو سارے خطرات ہیں ان کے سمندر میری ٹائم لائن کے, وہ بچ جائیں گے, اور وہ ہماری بحفاظت اس راستے سے جا سکیں گے. تو یہ تو بہت اہمیت کی ان کے لیے بھی ہے. ظاہر ہے جب کنسٹرکشن ہوگی ہمارے لیے بھی 160 کلومیٹر یعنی کہ پشاور سے کراچی جو ہے پہلے 18 گھنٹے میں جاتے تھے, اب 12 گھنٹے میں پہنچ جائیں گے یا 9 گھنٹے میں پہنچ جائیں گے. تو یہ تو فرق پڑے گا. اسی طریقے سے مال برداری کا بھی. ٹھیک ہے, جمیل صاحب بریک لینے کو کہا جا رہا ہے, واپس آتے ہیں ناظرین, پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج. جی ناظرین خوش آمدید کہیں گے, پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج. ناظرین 2-3 خبریں ہیں جن کے حوالے سے ہم بات کرنا چاہیں گے, اور چاہیں گے کہ جمیل صاحب یہ ضرور ہمیں بتائیں کہ حکومت کا اپنا اس میں کیا موقف ہے, کیا کارکردگی ہے, کیا اس میں کیا جا سکتا ہے. پہلی خبر تو یہ ہے کہ ML1 ٹو بی کمپلیٹڈ ان 5 years, یہ وہی پروجیکٹ ہے جس کی جمیل صاحب نے ابھی بات کی تھی, جو آپ کی جو ریلوے لائن ہے اس کو اپ گریڈ کرنے کے حوالے سے. جی بالکل, پشاور سے کراچی, اور $8.2 بلین اس پہ کل لاگت آنی ہے. 5 سال میں یہ منصوبہ کمپلیٹ ہوگا. اس کے علاوہ ایک خبر یہ ہے کہ گورنمنٹ فیلز ٹو باٹل اپ انفلیشن جینی ڈسپائٹ پرائس کٹ, ریٹس آف سیورل کموڈیٹیز ہیو جیکڈ اپ. یہ مہنگائی کا ایک ایسا طوفان ہے, جن ہے جو قابو میں آ نہیں پاتا. اس کے علاوہ اگر بین الاقوامی طور پہ ہم اپنے آپ کو دیکھیں تو جناب خلیل زاد ویلز ڈیو ٹوڈے فار ٹاکس آن افغان پیس ایفرٹس. اس کے علاوہ FATF کے حوالے سے پاکستان میں آج ایک اجلاس ہونے جا رہا ہے. FATF اجلاس پاکستان کی کارکردگی کا جائزہ 3 نکات پر لیا جائے گا. پھر اس کے علاوہ IMF سے بھی مذاکرات جو ہیں وہ آج دوبارہ سے ان پہ بھی مزید پیش رفت, اور جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے IMF کی اور ورلڈ بینک کی سربراہان سے بھی ملاقات کی تھی. یہ بات بھی ہم شاید کر لیں گے, لیکن جمیل صاحب سے سوال میرا یہ ہے کہ جمیل صاحب ہماری جی اچھا جی کال بھی ہے تو ان سے بھی بات کرتے ہیں, لیکن ایک سیکنڈ میں جو ہماری اپوزیشن, وہ جو ہماری وزیر ہیں اطلاعات کی معاون خصوصی, ان کا سارا فوکس, یا گورنمنٹ کا ان جنرل جو منسٹرز ہیں ان کا فوکس جو ہے وہ ہمیں صرف اپوزیشن بیشنگ, نواز بیشنگ, زرداری بیشنگ, یہ جو پلسز ہیں, جو اچیومنٹس ہیں, جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں, ان پر ہمیں کیوں کوئی بریفنگ دیتا نظر نہیں آتا. کالر سے بات کرتے ہیں, پھر آپ جواب دیجیے گا. السلام علیکم.
वालेकुम जमीर अस्सलाम। साहब की खिदमत में भी सलाम। जी वालेकुम सलाम। देखिए आज मौजूद चल रहा है सी पैक के जी, ऊपर जी। मुआहदा। अब मैं एक रिक्वेस्ट ये करूंगा, जमीर साहब सलाम अला, सूरज के आगे चिराग को दिखाने वाली बात होती है, जी लेकिन ये बताए कि अब ये एमओयू अब भी साइन हो रहे हैं हाँ। कि हमारे यहाँ क्या एक ही सिस्टम रहेगा कि माइयों मेहंदी मंगनी, असली शादी कब होगी? पहली बात तो ठीक ये। है जनाब। दूसरी बात ये कि आज इंडिया का और आपने आइए DAG डिटेल देंगे 3 बजे। हाँ हाँ अब इंडिया की शरारतों से हमें होशियार रहना चाहिए। ठीक है। अगर हम इधर गफलत कर गए, हाँ। उधर तालिबान खड़े हो गए, उधर तालिबान को अगर हम लाते हैं तो मुसीबत, नहीं लाते हैं तो मुसीबत। ठीक है इस पर रोशनी जमील साहब डाल ज़रूर दीजिए। जी, बहुत शुक्रिया, अच्छे सवालात हैं आपके। इसी में थोड़ा सा इजाफा कर दूं जमील साहब, कॉन्स्पिरेसी थियरीज अ कॉन्स्टेंट थ्रेट टू सीपैक, इसमें कहा जा रहा है पाकिस्तान नीड्स टू इंश्योर स्किल्स डेवलपमेंट, फ्रेम साउंड पॉलिसीज, जो हमारे भाई ने भी सवाल किया। ये ये बिल्कुल सारी बातें उन्होंने एमओयू की भी जी, बात जी। की है, मैं मुख्तसरन बता देता हूँ। देखें कि ये जो क्योंकि सीपैक का फेज़ 2 शुरू हुआ है, तो उसमें उसको कुछ नई चीज़ें शामिल करने के लिए एमओयू शामिल किया है इसमें, और 2 एग्रीमेंट भी शामिल किए हैं जिसमें वो मैंने M1 की बात की है। तो वो तो अपनी जगह पर, उससे एम्प्लॉयमेंट वगैरह जनरेट होगी, और ख़ास तौर पे स्पेशल इकनॉमिक जोन्स पे ज़्यादा जोर दिया है, सोशो इकनॉमिक सेक्टर पे ज़्यादा जोर दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें अभी तो इब्तदाई स्टेज पर है, लेकिन जब भी इंफ्रास्ट्रक्चर बन जाता है तो उसके बाद दूसरे फेज़ में ये चीज़ें होती हैं। तो चलें हम मान लेते हैं कि जिस तरह भी गवर्नमेंट ने किया है इसके मुताबिक मामला आगे चलेंगे। और जैसा कि मैंने बताया कि चाइना यकीनन जो सी पैक है, ये जो BRI जिसमें 74 ममालिक के साथ जिनसे रब्त ज़ब्त चाइना का हो गया है, और एक इंटीग्रेटेड इकोनॉमी बनाने चाह रहे हैं, और उससे अपने अहदाफ, स्ट्रेटेजिक अहदाफ भी हासिल कर रहे हैं, तो वो उसका सबसे बड़ा सेगमेंट, यानी सबसे अहम सेगमेंट मेरी नज़र रोड का, वो है सी पैक का। तो लिहाजा उसके मज़मरात हमें ज़्यादा से ज़्यादा हासिल करने चाहिए और चाइना को देने चाहिए। लिहाजा एम्प्लॉयमेंट जो है, जो प्रोजेक्टेड एम्प्लॉयमेंट है 70,000 तो इमीडिएट मिलनी चाहिए, क्योंकि ये प्रोजेक्टेड है, और 1.4 मिलियन इस प्रोजेक्ट पर जो है सारी एम्प्लॉयमेंट जनरेट होनी चाहिए। सवाल बड़ा ये पैदा होता है कि हमारी हुकूमत अभी 9 महीने इसको हो गए, उससे पहले जो है खूब मज़े कर लिए हैं 10 साल बाकी लोगों ने, तो उसमें उन्होंने ज़ोर नहीं दिया कि लोगों को तैयार करें, यानी वोकेशनल ट्रेनिंग स्कूल्स को तैयार करें जो कि इस स्टैंडर्ड के हों कि जब ये इकनॉमिक जोन और जब ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी चाइना लेके आए यहाँ, क्योंकि चाइना की ज़रूरत है, उनकी वहाँ मैन पावर ज़्यादा महंगी हो गई है, उनको यहाँ ज़्यादा सहूलत हो रही है, जब वो लाएंगे, हमारे पास लोग नहीं होंगे तो वो अपने लाएंगे, या नेपाल से लाएंगे, या फिलीपीन से लाएंगे, या कहीं और से लाएंगे। तो उसके लिए हुकूमत को चाहिए कि बिल्कुल अपनी इमरजेंसी बेसिस पर तैयारी करे पहले। दूसरी चीज़ ये उन्होंने जो जिक्र किया कि इस पर डायरेक्ट इम्पैक्ट हमारे ऊपर क्या हो सकता है, इसका MOU जो है वो उस वक्त तक के कागज़ का टुकड़ा है जब तक कि उसको एग्रीमेंट में शामिल ना किया जाए, आगे जाके उस पर एग्रीमेंट ना किया जाए। MOU सिर्फ ये है कि एक इब्तदाई तौर पर जो उस पर हम आहंगी होती है बात में, उसके बाद उसको किया जाता है। मैं समझता हूँ आगे जाके वो भी कर लेंगे, क्योंकि वो चाइना के इंटरेस्ट में भी है और पाकिस्तान के इंटरेस्ट में, और ख़ास तौर पर एग्रीकल्चर साइड पर भी जा रही हैं, अभी साइंस टेक्नोलॉजी साइड पर जा रहे हैं, ओशनियोग्राफी, ये समुद्री तहकीक पर भी जा रही हैं, तो वो तमाम चीज़ों पर जा रही हैं। वो एक सही और मस्बत बात है। आपने बात किया कि यहाँ जो है जो सियासतदान आपस में जिस अटखेलियों के साथ बातें कर रहे हैं, यहाँ लोगों की जान पर बनी हुई है। महंगाई का भी आपने जिक्र किया है, महंगाई सब्जियों पर कल मैं पढ़ रहा था, और बाकी कुछ कवरेज भी आई है कुछ चैनल्स पर, कि तकरीबन 125, 140 कोई भी सब्ज़ी ऐसी नहीं जिसमें 46, 47, 50% इजाफा नहीं हुआ है। क्या ये इजाफा जायज़ है? प्राइस कंट्रोल जो प्रोविंसेस के हैं वो किधर हैं, क्या कर रहे हैं, किस मौज मेले में हैं? और दूसरे उसके अलावा कि लोगों को भी सोशल मीडिया के ज़रिए थोड़ा सा प्रेशर रखना चाहिए, ख़ास तौर पे आड़तियों पर और दूसरों पर। ये सब्ज़ी पेरिशेबल है, एक आध दिन के लिए ज़रा इनका बाइकाट करें तो खुद ब खुद इनकी चीज़ें, लेकिन हुकूमत का फ़र्ज़ ज़्यादा बनता है। जिस तरह की हुकूमत का फ़र्ज़ सेहत के मामले में, रोज़ाना बच्चे यहाँ हमारे फौत हो रहे हैं, रेगुलेटरी अथॉरिटी कुछ नहीं कर रही है, कंट्रोल नहीं कर रही है। कल एक बच्ची फौत हो गई है एक गलत इंजेक्शन लगाने से, एक बच्चा हो गया, एक पंजाब में हो गया है। तो ये सारा सिलसिला, जब गवर्नेंस वीक हो जाए कहीं की भी, ये पिछले बतदरीज 25-30 सालों से जो हम इस मुल्क को दीमक की तरह चाटते रहे हैं और उसकी गवर्नेंस का बेड़ा गर्क करते रहे हैं, तो उसी का ये खमियाजा हम भुगत रहे हैं अभी, कि गवर्नेंस वीक है, इसलिए कभी सेहत की तरफ मसला पड़ जाता है, कभी प्राइस बढ़ जाती है, कभी मामला। अब आ जाए बात आप IMF और फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की बात, आप जी बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब मुस्तफा साहब, देखिए बात दरअसल ये है कि वही रमजान आए नहीं और कीमतों में इजाफा हो गया। बिल्कुल ऐसे ही।
बात ये है कि ये जो सी पैक पे बात हो रही है, जी सर। इससे हमारी मईशत पे क्या असर होगा? कैसा असर पड़ेगा? अच्छा पड़ेगा? हमारी मईशत बेहतर होगी ठीक है। या पिछली हुकूमतों की तरह कि चाइना से बात करते थे, लेकिन वो करते थे अपनी जाती मफाद के लिए। ठीक है। अब ये हुकूमत है, अब इनको भी चेक करते हैं, ठीक है। लेकिन सियासतदान जो हैं, जी। देखिए वो भी अपने मुल्क के मुखालफत कर रहे हैं। आपके अमेरिका आपके सी पैक के मुखालिफ है, इंडिया आपके मुखालिफ है। अब हमारे सियासतदान बस यही कि जी उनको पैसे दे दो, उनको रिलीफ दे दो, सही है। उनको लंदन भेज दो, सही है। सब कुछ सही है। ठीक इनको सही। माफ कर दें, करप्शन को आप लीगलाइज कर दें, बिल्कुल सही। ताकि जाने गरीब आवाम खुद निमटते रहेंगे। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा साहब। लोग बेचैन इस बात पर हैं जमील साहब, बात बहुत हो रही है, 2-3 साल हो गए, समरात आवाम तक पहुंचते नजर आते नहीं फिलहाल। जी हाँ, क्योंकि एक गर्दाब इतना बड़ा जमा हुआ है ठीक। कि उस गर्दाब का ढेर उसको हटाते हटाते कुछ थोड़ा सा टाइम तो लग रहा है, लेकिन मैं समझता हूँ ज़्यादा टाइम लग रहा है जितना लगना चाहिए था। 9 महीने में उसके मज़मरात सामने आने चाहिए थे कुछ ना कुछ। अच्छा, लेकिन इसमें खुश आइंद जो हम कहते हैं थोड़ी प्रोग्रेस हमें नजर आ रही है। सिंध में जो थरकोल का मंसूबा अब पाया तकमील तक भी पहुंच चुका, ऑपरेशनल भी हो चुका, मेरा ख्याल है वो एक फिजिकली बिल्कुल वो सही है। और उस पर मजीद भी इस दौरे के दौरान भी MOU साइन किया है चाइनीज़ कंपनी के साथ। एक और ब्लॉक हम दे रहे हैं, वो यकीनन हमारा एक बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है, 5 साल से वो चल रहा था, पाया तकमील पे पहुंचा है। इसी तरह सी पैक के प्रोजेक्ट्स जो हैं, पहला फेज़ मुकम्मल हो गया है। अब हमें जो दूसरे फेज़ का इंतज़ार है, जिसकी कि अभी बातें भी हुई हैं और जो प्लानिंग में भी था, स्पेशल जोन, स्पेशल इकनॉमिक जोन, जिसका मतलब ये हुआ कि फैक्ट्रियाँ, जिसका मतलब ये हुआ कि आप अपने गुड्स और सर्विसेज ज़्यादा क्रिएट करेंगे। जब आप गुड्स एंड सर्विसेज बनेंगी तो आप उसको बाहर बेचेंगे, यानी एक्सपोर्ट करेंगे। जब आप एक्सपोर्ट करेंगे तो आमदनी आपकी बढ़ेगी, जब आमदनी बढ़ेगी तो GDP आपकी बढ़ेगी, जब GDP बढ़ेगी तो लोगों के हालात थोड़े से बेहतर होंगे। अच्छा जमील साहब, मुझे वही बात अगेन मैं शायद रिपीट कर रही हूँ, मुझे जो इसमें कोताही नज़र आ रही है वो यही है कि आपकी मिनिस्ट्रीज़ और ख़ास तौर पे आपकी वजारत इत्तलात इन चीज़ों पर आवाम को अपने साथ ऑन बोर्ड लेने में नाकाम नज़र आ रही है। आप जिस तरह बता रहे हैं कि जी ये सब कुछ होगा, टाइम लगेगा, लेकिन लोग इसीलिए बेचैन हैं कि जो हमें इर्तबात, कोऑर्डिनेशन, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग नज़र आनी चाहिए वो नज़र नहीं आ रही है। लेकिन अब शायद टाइम कम ही रह गया, तो जो हम बात कर रहे थे IMF और FATF। जी, IMF के जो अब इस वक्त आई है, IMF के आखिरी चंद जो बातें वो करने के लिए आई है, उसमें आपका IMF चाहती है कि आपने जो चाइनीज़ के साथ एग्रीमेंट किए हैं वो भी दिखलाएं कि किस टर्म पे आपने किए हैं, ताकि हमें पता पड़े कि आप जो पैसे वापस भेजेंगे वो किस तरतीब से भेजेंगे, कहीं आप डेट डिप्लोमेसी में ना आ जाए, जो कि आजकल बहुत प्रोपेगेंडा हो रहा है चाइना के खिलाफ। डेट डिप्लोमेसी जो कि अमेरिका बहुत कर रहा है, हालांकि उसमें अगर डेट डिप्लोमेसी में अगर कोई मार खाता है तो अपनी गलती की वजह से खाता है, लेकिन आपकी बात कि हुकूमत में क्या हो रहा है, किस तरह काम नहीं हो रहा है, तो उस पर मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि टाइम ख़त्म हो गया है कि वही तख्त है, वही ताज है, वही जहर है, वही जाम है, ये वही खुदा की ज़मीन है, ये वही बुतों का निज़ाम है। हमें अपने गवर्नेंस को ठीक करना होगा, ठीक करना वरना काम पड़ेगा। नहीं ठीक है चलेगा। जी, कॉलर है जमील साहब, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम मैडम, सलाम, जी सर। मैं तो विश कर रहा था कि जमील साहब ये सी पैक की टीम का हिस्सा होंगे। बहरहाल ये शाहिद खकान अब्बासी के हवाले से जी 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 गुजारिश करूंगा, ये रोजाना कहते हैं हाँ कि 2 घंटों में मैं पेट्रोल गैस की कीमतें वापस ला सकता हूँ, तो सही। भी आप लाएं। अगर आपको कौम से इतनी हमदर्दी है तो आप क्यों इंतजार कर रहे हैं? आपने जरूर सियासतबाजी करनी है। ठीक बात। अगर आप महंगाई का रोना रोज रोते हैं, सियासत कर रहे हैं, तो खुदारा गरीबों के लिए कुछ करें। इसी तरह ये बिजली के मैं आपसे अर्ज करूं जी कि सर। ये जो रेगुलेटरी बॉडीज हैं ये भी हुकूमत को काफी लेट डाउन करा रही हैं। बिल्कुल कर रही ये नेपरा वालों ने 70% बिजली आपकी 19 घंटे बिजली जो ऑफ पीक आवर पहले होती थी उसको 70% बढ़ा दी है। ठीक। यानी गर्मियों में अब 19 घंटे जो आप बिजली खर्च करेंगी ठीक। वो 70% ज्यादा होगी। वाह क्या बात है। और एक अभी थोड़े दिनों पहले स्टैट्स आए थे कि तकरीबन 40% जो है वो मुनाफा कमाया है इन अजीबोगरीब हालात के बावजूद आपकी जो पावर कंपनीज हैं। बहरहाल आखिरी 1 मिनट रह गया, जमील साहब क्या कहना चाहेंगे? देखिए वो बात वही आ गई है कि हुकूमत को ज़रा अब इस मामले में रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ पर नज़र रखनी होगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा आवा बिगड़ा हुआ है। लिहाजा एक क्रैश प्रोग्राम करना पड़ेगा हुकूमत को, ब्रिजिंग
پروگرامز کرنے ہوں گے جس کے تحت کہ یہ جو نظام فرسودہ اور جو خراب کیا ہوا نظام ہے اس کو بہتری کی طرف لانے کے لیے کچھ اس دفعہ کر رہے ہیں، وہ کچھ ریفارمز کر رہے ہیں اداروں میں، امید ہے کہ ہاں اس سے کچھ بالکل، آپ نے بہتری ہو ریفارمز کا جائے گی۔ ذکر کیا، میں خیال ہے 10 سیکنڈ بھی نہیں بچے ہمارے پاس، لیکن اس پہ ہم ضرور بات کسی وقت کریں گے کہ نئے کچھ اقدامات تجویز کیے گئے ہیں حکومت کی جانب سے، ری اسٹرکچرنگ پوری جو گورنمنٹ ہے، آفیشیل سسٹم ہے، میرے خیال ہے بہتر بہت ضروری ہے، لیکن وہ اس قسم کا نہ کر دیں، ابھی اس کو بہت ضروری ہے کہ ریسرچ اس پہ کریش پروگرام کے تحت ریسرچ کریں، اور جب امپلیمنٹ کریں تو لوگ کنفیوز نہ ہو بلکہ امپلیمنٹیشن ہو جائے، ایسا نہ ہو جس طرح 2002 کا پولیس آرڈر ہوا تھا کہ کسی کو پتہ ہی نہ تھا، اچانک آ کے وہ نافذ ہو گیا، تو اچانک نافذ نہ ہو، ابھی سے اس کے لیے تیاری کریں۔ بالکل ٹھیک، بہت شکریہ جمیل صاحب، مختصر وقت میں کوشش کی ہم نے کچھ نکات آپ کے سامنے لے کر آئیں۔ خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔